वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आज 21 फरवरी दुनिया भर में हर साल 21 फरवरी की अगर हम बात करें ज़ुबानों की पहचान और अहमियत से आगाही का इंटरनेशनल डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। और बेसिकली इस दिन को मनाने का मकसद ये होता है कि कोई भी इंसान जो है वो अपने माजी के साथ, अपने आबाओ अजदाद के साथ जो है वो जुड़ा रहे। अगर हम पूरी दुनिया की बात करें तो पूरी दुनिया में 6809 के करीब ज़ुबानें जो हैं वो बोली जाती हैं, और इसमें से 90% के करीब जो ज़ुबानें हैं इनको बोलने वालों की तादाद जो है वो महज 1 लाख से कम रह चुकी है। पाकिस्तान में 74 के करीब जो मादरी ज़ुबानें हैं वो बोली जाती हैं, जिनमें अगर हम पंजाब की बात करें, यहाँ पर पंजाबी जो है वो हमारी मादरी ज़ुबान कहलाती है। लेकिन हम जब मरदमशुमारी के ख़ानों का जिक्र करते हैं तो वहाँ पर महज 8 से 9 जो हैं मादरी ज़ुबानें वो हमें देखने को मिलती हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात करें, बहुत सी इस वक्त जो मादरी ज़ुबानें हैं वो उनको अब कम बोला जाता है और लोग उनको बोलने में जो है वो फ़ख्र महसूस नहीं करते। पंजाबी की अगर हम बात करें, आजकल की जनरेशन वो उस अंदाज़ में जो है वो पंजाबी ज़ुबान बोलने को जो है वो प्रेफरेंस नहीं देते। इसकी क्या रीज़न है? इस दिन को मनाने का मकसद क्या है? किस तरह से हम मादरी ज़ुबानों को, और स्पेशली अगर हम पाकिस्तान की बात करें, ज़िंदा रख सकते हैं? हमारे साथ लैंग्वेज ट्रेनर सैयद एजाज़ बुखारी इस वक्त शो में मौजूद है। एजाज़ साहब, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो आप क्या समझते हैं, किसी भी मुआशरे की जब हम बुनियाद का जिक्र करते हैं, उसकी जो बेसिस, उसकी फाउंडेशन होती है, उसमें ज़ुबान का, वहाँ बोलने जाने वाली ज़ुबानों का कितना किरदार होता है? एक तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस मौके पर दावत दी, बुलाया है। मैं आपको एक बात अर्ज़ करूँ कि जब हम मादरी ज़बान की बात करते हैं तो मादरी ज़बान का मतलब सिर्फ यही होता है कि जो माँ की तरफ से आने वाली आपकी ज़बान होती है और जो इलाके में आपके बोली जाती है। आप जब तक अपनी ज़बान के साथ मोहब्बत नहीं करते तब तक आप अपनी शनाख्त और अपनी सकाफ़त और अपनी वैल्यूज़ के साथ मोहब्बत इंश्योर ही नहीं कर सकते। जिस तरह आपने इब्तदाइये में फ़रमाया कि 90% के करीब ज़बानें जो हैं उन्हें ख़तरात लाहक हैं। मैंने जो तहकीक यूनेस्को और उसके हवाले से पढ़ी तो उसमें ये बताया गया कि 7000 ऐसी ज़बानें हैं जिनमें से 40% जो लोग हैं उन 7000 ज़बानों के, उनको एजुकेशन उनकी मादरी ज़बान में नहीं दी जा रही। इस तरह बहुत सी तो ऐसी ज़बानें भी जिसमें 90% तक कहा जा रहा है कि उसमें उनको नहीं दी जा रही है। आप जब मादरी ज़बान की बात करते हैं तो हमें सबसे ज़्यादा अहमियत इस बात को देनी चाहिए कि जो हमारा अपना घर है, कम से कम हम उसके अंदर इस चीज़ को करने की कोशिश करें जिस तरह भी हम उसे कर सकते हैं। इदारों के अंदर, जिस तरह भी आपका इदारा है, इस तरह बैठे आप चैनल के ऊपर इसी की तरवीज के ऊपर कोशिश कर रहे हैं, और इन्हीं चीज़ों को समझा था यूएनओ ने जब 1999 में जाकर उन्हें बाकायदा इसके ऊपर एक करारदाद पास की। फिर यूनेस्को यूएनओ से होते हुए आज पूरी दुनिया में उसे मनाया जाता है, जो कि आहिस्ता आहिस्ता वो लफ्ज़ ख़त्म होते चले जा रहे हैं। अब देखिए, आपने अभी थोड़ी देर पहले फरमाया लहजे के ऊपर, जब आपने बात की एक्सेंट के ऊपर बात की, तो एक्सेंट तो साहब हर 10 किलोमीटर के बाद जाके बदल जाता है। और लेकिन जब प्रोनंसिएशन होती है, यानी तलफ़्फ़ुज़ को सही एतबार से बोलना है, वो आपको वहीं से मिलता है जहाँ से आप लेकर आ रहे होते हैं। लेकिन फैसलाबाद की देख लें, लाहौर की देख लें, बाकी यहाँ तक कि लाहौर के अंदर अंदरून लाहौर की देख लें, इधर की देख लें, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है। उसकी वजह क्या है कि जो ग्लोबल ज़बान बना दी गई है वो अंग्रेज़ी बना दी गई है। जब अंग्रेज़ी के साथ आप अपना स्टेटस जोड़ देंगे तो आपकी तो कौमी ज़बान को ख़तरा लाहिक हो जाएगा, और जिस घड़ी आपकी कौमी ज़बान को ख़तरा लाहिक होगा तो मादरी ज़बान तो कहीं पीछे जाकर पड़ती है। तो जब तक हम ये सब लोग मिलकर इदारों की सूरत में इसको हुकूमती सतह पर जोड़ने की कोशिश नहीं करेंगे, तब अब देखिए कितने एड्स आते हैं जिसके अंदर आपको अंग्रेजी और उर्दू मिक्स नजर आते हैं। आपको कभी पंजाबी, तो वैसे ही अगर हम देखें तो बायलिंगुअल का जो ट्रेंड है ये बहुत ज़्यादा कॉमन है। अंग्रेजी भी बोलो, उर्दू भी बोलो। उर्दू गलत बोलना जो है वो एक फैशन समझा जाता है। अंग्रेजी गलत बोलने से तो मेरे ख्याल में किसी भी इंसान को लगता है कि हमारी तो अच्छी खासी इंसल्ट हो गई है। लेकिन उर्दू अगर आप गलत बोलें तो इट हैज़ नाउ बिकम अ फैशन। बिल्कुल बढ़िया फरमा रहे। देखिए, जब ज़बान को अपने स्टेटस का दर्जा देना है ना, तो वो अंग्रेज़ी ज़बान तो कभी भी नहीं हो सकती, क्योंकि स्टेटस सिर्फ या माँ बोली हो सकती है या हमारे लिए अरबी ज़बान हो सकती है। कि अगर मुझे अरबी बोलनी समझ नहीं आती है, मेरा स्टेटस होना चाहिए। मुझे मेरी माँ बोली बोलनी आती है तो मेरा, देखिए साहब, जो अपनी ज़बान की इज़्ज़त नहीं करता वो इज़्ज़तदार कहाँ से हो सकता है? वो तो इज़्ज़तदार है, वो तो बुनियादी इज़्ज़त के डेफिनेशन से बाहर निकला हुआ है। और दूसरा, पंजाबी का एक बड़ा खूबसूरत एक एक्सप्रेशन है, अस्सी और तुस्सी। मैं समझता हूँ जान निकाल लेता है ये लफ्ज़, और हमने ये बड़ों से सुना है। आजकल तो अस्सी तुसी कहाँ आपको सुनने को मिलता है? बाज़ को तो होता है ना, वालदा साहब आकर बैठती थी वालिद साहब के तरफ, कहती तुसी दसो ना फिर। वो जो तुसी दसो ना फिर के अंदर जो हलावत और मिठास होती थी वो आपको किसी और ज़बान में नहीं मिलती है। और मादरी ज़बान के जितने भी एक्सप्रेशन होते हैं आप उनके तर्जुमा नहीं कर सकते। आप कहते हैं कि जिस तरह की जो फेलिसिटी जिसको बोलते हैं, लज्जत दहन जिसे कहते हैं, जो आपको उस ज़बान के अंदर मिलता है, आप उसका जाकर तर्जुमा करके किसी और ज़बान में देख लें। जिस तरह वो एक मसूद साहब हैं, बड़े ज़बरदस्त शायर हैं,
وہ ایک جگہ فرمانے لگے کہ کسی نے مجھ سے پوچھا کراچی میں کہ یہ جو چول ہوتا ہے اس کا کیا مطلب ہوتا ہے، تو وہ فرمانے لگے کہ یہ صرف دکھایا جا سکتا ہے، اس کا مطلب نہیں سمجھایا جا سکتا۔ یہ ایک محسوس کرنے والی جی، چیز یہ احساس کے ساتھ جڑا ہوا، امیجن آپ کر لیتے ہیں کہ یہ کیوں کسی کو یہ لفظ کہا جا رہا ہے، آپ اس کا مطلب نہیں سمجھا سکتے۔ اس طرح آپ غصے میں آپ کو صرف اپنی زبان میں ایکسپریس کرنے کا مزہ آتا ہے۔ آپ جب گنتی گننے جاتے ہیں، اب جتنا اچھا انگریزی میں شروع کر دیں، اردو میں شروع کر دیں، تھوڑی دیر کے بعد وہ پنجابی میں، سرائکی میں، سندھی میں، بلوچی میں، جو ہماری علاقائی زبان ہے، اس کے اندر آپ اس میں شفٹ ہو جاتے ہیں۔ لیکن دیکھیں آپ یہ بہت بالکل ٹھیک بات کہہ رہے ہیں کہ ان زبانوں کو بولنے میں مٹھاس اور ہے، مزہ اور ہے، لیکن اگر ہم آج کل کی جنریشن کی بات کریں، وہ بہت زیادہ دور ہیں اپنی مادری زبانوں سے۔ آپ مطلب اگر ہم یہ بات کریں پنجابی کی، تو وہ پنجابی بولنے میں ایک اپنا وہ جو ہے اب ایک انسلٹ سی، ایک شیم سا محسوس کر رہے ہوتے ہیں ہم آج کل کی جنریشن کی اگر ہم بات کریں۔ سو یہ ایسی سوچ کو پروان چڑھانے والے کون ہیں؟ کیا ہمارا معاشرے نے یہ پروان چڑھایا، گھروں کا ماحول، کہ بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے کہ انگریزی سنو، انگریزی کارٹون دیکھو تاکہ تمہیں انگریزی بولنی آئے؟ ہم نے انگریزی کو ایک معیار بنا لیا، ہم نے اردو کو، قومی زبان اور مادری زبانوں کو بہت پیچھے چھوڑ دیا۔ اب فرمائے، دیکھیں انگریزی زبان بھی ہمارے ہاں انگریزی زبان کے متعلق زیادہ پڑھائے جاتے ہیں، انگریزی زبان تو پڑھائی نہیں جاتی، اس کے متعلق پڑھایا زیادہ جاتا ہے۔ اب جب آپ کی والدہ گھر میں بیٹھے، دیکھیں مادری زبان کی توقیر تو ماں کے ساتھ جڑی ہے نا۔ اب جب ماں باہر جا کر کہے گی کہ میرے بچے کا انگریزی بولنا بہت ضروری ہے، اور میرے بچے کا، اور یہاں تک کہ میں نے دیکھا ہے، چونکہ میں کپلز کی کوچنگ بھی کرتا ہوں، تو اکثر گھروں میں جھگڑے اس بات پر ہوتے ہیں کہ میں جوائنٹ فیملی میں اس نہیں رہتی کہ میرے بچوں کی زبان خراب ہو جائے گی، اور جس گھڑی وہ کہہ رہی تھی زبان خراب ہو جائے گی تو وہ یہی حوالہ دے رہی ہوتی ہے کہ وہ پنجابی بولنا شروع کر دیں گے، وہ پھر اس طرح کے ایکسپریشنز لے کر آئیں گے۔ تو یہ بڑے بوڑھے اور ادارے، جب آپ ادارے کے اندر بار بار اس آگہی کی طرف لے کر جائیں گے تبھی ممکن ہو سکے گا۔ آپ کے ہمارے کہنے سے یہ کہ ابھی ہمیں لاکھوں ہزاروں لوگ جو بھی سن رہے ہیں، ان تک ہو سکتے آج کے دن تھوڑی دیر کے لیے اثر ہو۔ اچھا دیکھیں، اگر ہم اپنی سوچ کو ترقی پسند رکھنا چاہتے ہیں، اگر ہم خود کو بہت زیادہ ماڈ، اسکواڈ اور اپ ٹو ڈیٹڈ دکھانا چاہتے ہیں، تو کیا اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم جو ہے وہ انگریزی زبان میں ہی گفتگو کریں، ہمیں انگریزی پرائرٹی پر بولنا آتی ہو، باقی اپنی زبان چاہے نہ بولیں؟ یہ تو احساس کمتری ہے جناب، یہ تو احساس کمتری کی اعلیٰ ترین شکل ہے کہ آپ کسی غیر زبان میں بول کر اپنے آپ کو قابل احترام سمجھانا چاہتے ہیں۔ ہمارے یہاں پر لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے، دیکھیں اسکولز کی طرف آپ جائیں، آپ اسکولز کو کہیں، پالیسیز کے اوپر کریں، تبھی جا کر یہ کام ممکن ہو سکتا ہے، گلی محلے میں جا کر کہ آپ اپنی زبان کے ساتھ جوڑیں۔ وہ ہم جوڑیں گے تو کیوں یو این او کو یہ فیصلہ کرنا پڑ گیا؟ کیونکہ یو این او کو انہی مسائل کا سامنا تھا، بار بار ان کے سامنے آ رہی تھی۔ کیونکہ جب زبان آپ سے جدا ہوتی ہے تو ثقافت آپ سے جدا ہو جاتی ہے، شناخت آپ سے جدا ہو جاتی ہے، آپ کی ویلیوز اقدار آپ سے جدا ہو جاتی ہیں، اور وہ ساری چیزیں انہی چیزوں کو سمجھنے کا صاحب یہ تو زبانیں آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہیں، اور یہاں تک کہ انگریزی انگریزوں کی نہیں رہی۔ اس وقت انگریزی جو انگریز ہیں وہ تعداد میں کم ہیں بولنے کے اعتبار سے، جبکہ باقی زبانیں اب دیکھیں بڑی تیزی کے ساتھ بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ تو آپ کو اور ہمیں اسی طرح کی چیزیں کر کر کے ہم ان کے اندر شاید احساس پیدا کریں۔ دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ علاقائی مجھے یاد ہے پاکستان میں ایک انیشیٹو لیا گیا تھا جس میں کہا گیا تھا پرائمری میں ہی انگریزی پڑھائی جائے گی شروع سے۔ تو جو وہاں سے ٹریننگ کرانے کے لیے صاحب آئے، یہاں کنیڈ کالج میں ٹریننگ تھی، تو ہم لوگ چونکہ انگریزی زبان کے حوالے سے میں بلایا گیا تھا، ایکسپرٹس پنجاب میں ہم نے ٹریننگ کرانی تھی، تو وہ صاحب آ کر کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ مجھے بلایا تو گیا ہے کہ میں انگریزی زبان کے متعلق آپ سے بات کروں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ 5ویں تک صرف مادری زبان میں تعلیم دینی چاہیے، کیونکہ آپ اس میں جو ایکسپریشنز آتے ہیں، جو ایکسپلینیشنز آتی ہیں، میں آج بھی جب اساتذہ کو ٹریننگ کرانے جاتا ہوں میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ جو کانسیپٹ بچے کو پڑھا رہے ہیں اسے کہیں کہ گھر جا کے مادری زبان میں اپنے نانا نانی کو، اپنے دادا دادی کو وہ بتائے، اگر تو وہ سمجھا پاتے تو اس کا کانسیپٹ کلیئر ہے، کیونکہ جب تک یہاں کسی پر بھی تو پھر ہماری جو ٹریننگ ہے وہ بچوں کے ساتھ ساتھ ماؤں کی بھی، گھر کے بڑوں کی بھی ہونا بہت ضروری ہے کہ وہ بچوں کو راغب نہ کریں۔ ٹھیک ہے آپ کو انگریزی جو ہے وہ بولنی آنی چاہیے، لیکن آپ کو اپنی زبان، مادری زبان یا اپنی جو قومی زبان ہے وہ بولنے میں فخر ہونا چاہیے۔ ہمارے یہاں پر وہ جو فخر ہے وہ نہیں کیا جاتا، بلکہ اس کو ایک شیم کے طور پر جو ہے وہ لیا جاتا ہے۔ اچھا ایک ٹرم ہے لنگوسٹک ڈائیورسٹی، اس کا کیا مطلب ہے لسانی تنوع کی جب ہم بات کرتے ہیں، اور اس کو ایکسیپٹ کرنا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں جب ہم ڈائیورسٹی کی بات کرتے ہیں تو ڈائیورسٹی کا مطلب تو ظاہر اختلاف ہوتا ہے، یعنی یہ والی چیز بھی ہوگی، وہ والی چیز بھی ہوگی۔ ہمیں چیزوں کو قبول تو کرنا چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ اپنی شناخت کو اس میں ضم نہیں کر دینا چاہیے۔ ہوتا یہ کہ ادھر کی زبان بھی آگے، ادھر کی زبان بھی آگے، پھر اس کے اختلاط سے ایک اور زبان وجود پذیر ہوئی، ہوتا ہے، یہ سننے میں آتا ہے۔ لیکن آپ اگر اپنے ساتھ جڑے ہوئے نا تو آپ دوسری زبان کو اپنی زبان کے لفظ دے کر آئیں گے، اس زبان سے وہ چیزیں لے کر نہیں آئیں گے۔ بالکل ایسے ہی اور احترام، دیکھیے میرا یہ ماننا ہے کہ جب آپ کسی کو مانتے ہیں نا پھر آپ اس کا مان رکھتے ہیں۔
ہمیں مان رکھنا سکھانا ہے، اور بچپن سے یہ خاص طور پر والدہ کا کام ہے. جتنی بھی بہنیں ہمیں سن رہی ہیں اس وقت، ان کا کام ہی یہ ہے کہ وہ آج سے کوشش کریں، چلو 5-7 لفظ صحیح اپنے بچوں کے ساتھ، لیکن وہ والے جو ادب سے جڑے ہوئے ہیں. مجھے پچھلے دنوں ایک صاحب کہنے لگے کہ جناب وہ جو پنجابی زبان میں نا ذرا سختی بہت زیادہ ہے. تو میں نے ان سے کہا کہ زبانوں میں سختی نہیں ہوتی، چونکہ وہ ماں بولی ہوتی ہے، ماں میں سختی نہیں ہوتی. وہ جو لب و لہجہ دے رہا ہے اس کو، بھرم تو اس نے رکھنا ہے جو اس کا سپیکر ہے. اگر وہ لڑ کے کسی کے ساتھ بات کرے گا تو اس کی زبان پہ حرف آئے گا، اس کی توقیر پہ حرف آئے گا. اگر وہ اچھے مٹھاس کے ساتھ اپنی بات کو کرے گا. میں کپل کوچنگ میں لوگوں سے میں کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے جو ابلاغ ہے، جو کمیونیکیشن ہے، جو گفتگو ہے، اسی کے صرف پیٹرنز ٹھیک کر دیں، آپ میں جھگڑے نہیں ہوگا. اکثر ہوتا ہے کہ تو ایج کیا نہیں سی. میرے خیال میں نرم لہجہ اور الفاظ کا چناؤ، آپ کسی کو تسی کہہ کے بات کر لیں تو وہ آٹومیٹیکلی اگلے کے دل میں آپ کے لیے سافٹ کارنر جو ہے وہ ڈیولپ ہوگا. لیکن اگر آپ تو کر کے بات کریں گے تو وہ امپریشن یہ جا رہا ہے کہ آپ لڑائی کر رہے ہیں. میرے خیال میں یہ ایکسپریشن تو اور تسی کا فرق، ان چیزوں کو فرق کر کے چلنا بھی جو ہے یہ بڑی اہمیت. پہلے ہوتا تھا، پہلے میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا سے کوئی 13 برس پہلے کہ لفظوں سے زیادہ لہجے لہو لہان کرتے ہیں. لفظ اتنا تکلیف نہیں دیتے جس قدر آپ کا وہ لہجہ ہوتا ہے. اور اچھا بعض لوگ جو ہے وہ اتنی سخت سے سخت بات اتنی آرام سے اپنے نرم لہجے میں کر جاتے ہیں، آپ کو فیل ہی نہیں ہوتا. اور بعض لوگ اتنی اچھی بات آپ کو اتنے سخت لہجے میں کرتے ہیں کہ آپ کو چبھ جاتی ہے، کیونکہ ان کا لہجہ ٹھیک نہیں ہوتا. یہاں پہ ہم میرے خیال میں ہمیں مادری زبان کے ساتھ ساتھ ہمیں لہجوں کا بھی ذکر کرنا چاہیے. لہجہ بھی بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اسی سے تو صاف فرق پڑتا ہے. مجھے یاد ہے میں ہیڈ ماسٹرز کو ٹریننگ کرا رہا تھا ایک ادارے میں، تو وہاں پر میں نے ان سے کہا کہ صاحب اب آپ کے 4 ہفتے مکمل ہو گئے، اب آپ لوگوں نے اپنے گھروں کو واپس ریسیو لے جائیں، تو ذرا سوٹ بوٹ لے جائے گا بیگمات کے لیے، وہ خوش ہوں گی. تو ایک صاحب کونے سے کھڑے اور کہنے لگے لے کے جانے ہونے ہیں جی. میں نے کہا جس طرح آپ دیتے ہوں گے نظر آ گئے، کیونکہ ان کے لب و لہجے میں وہ بات سامنے آ گئی. اور یہ جتنے بھی چرکے لگتے ہیں دلوں کو، یہ لب و لہجے سے لگتے ہیں. اور اس کی تربیت پہلے ہوتی تھی، وہ جو دادو بیٹھی ہوتی تھی، وہ جو نانو بیٹھی ہوتی تھی، وہ نہ کروے چنوے، جب وہ کہتی تھی تو اس کا مطلب ہی کچھ اور ہوتا ہے. اور آج تو صورتحال ہی اور سے اور ہوتی چلی جا رہی ہے. ایک اور چیز اگر ہم چائنا کی بات کریں یا اسی طرح دیگر ممالک کی بات کریں، وہ اپنی زبان بولنے میں بڑا فخر محسوس کرتے ہیں، پراؤڈ فیل کرتے ہیں. اور وہ مطلب ان کے جو انٹرنیشنل دورے بھی ہوتے ہیں، جو ثقافتی بھی آپس میں ثقافتی از اے رانگ ٹرم، جو ان کے فورن ڈیلیگیشنز وغیرہ بھی آتے ہیں، کسی بھی دوسرے ملک میں جاتے ہیں، وہ وائر ٹرانسلیٹر جو ہے وہ کسی کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، بولتے وہ اپنی زبان ہے. یہ والی چیز جو ہے یہ ہمارے پاکستانیوں میں آج تک کیوں نہیں آئی، یا ہم نے اپنے بچوں میں کیوں انکلکیٹ نہیں کی؟ اوپر سے آنی. اب دیکھیے میں انگریزی زبان سکھاتا پڑھاتا ہوں. کیا ہمارے یہاں پر انگریزوں کا اتنا اثر و رسوخ رہا ہوا کہ انگریز چلے گئے لیکن وہ کہتے ہیں نا انگریزی چھوڑ گئے، تو وہ انگریزی چھوڑ گئے. غلامانہ ذہنیت اسی کو کہتے ہیں. اب دیکھیے آپ کو اردو سمجھ آتی ہو، مجھے اردو سمجھ آتی ہے، اور میں آپ کے ساتھ انگریزی میں بات کرنا شروع کر دوں تو بنیادی طور پر میں نے آپ کو بتا دیا میں بڑا ہلکا آدمی ہوں. اور اگر میں آپ کے سے اس زبان میں بات کرتا ہوں جو آپ کی بھی ہے اور میری بھی ہے تو وہ ٹھیک ہے. تو جہاں متاثر کرنے کے لیے آپ انگریزی زبان کا سہارا لیں تو اس کا مطلب آپ تو متاثر ہوئے ہیں. میں بہت سی جگہوں پہ جاتا ہوں پاکستان کے اندر، آگے سامنے والے کو بھی اردو سمجھ آ رہی ہوتی ہے، ان کو بھی اردو آ رہی ہوتی ہے، پھر بھی انگریزی جھاڑ رہے ہوتے ہیں. دیکھیں انگریزی وہ اپنا میرے خیال میں ایک سٹیٹس مینٹین رکھنے کے لیے، ایک اپنی وہ جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ میں کچھ ہوں، آئی ایم سم تھنگ، مجھے دنیا کا پتہ ہے، اور انگریزی بولنے میں فخر محسوس کرنا، وہ ایک وہ والی چیز جو ہے اس کو شو کر رہے ہوتے ہیں. ایک آخری سوال کہ آپ کو کیا لگتا ہے اپنی مادری زبان کو زندہ رکھنے کے لیے، اس کی ترویج کے لیے، اس کی پروموشن کے لیے ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ صرف وہ مائیں جو گھر میں اس وقت بیٹھی ہمیں سن رہی ہیں، جب بچہ گھر آئے اسکول سے واپس آئے اس کو کہیں کہ بیٹا مجھے پنجابی میں بتاؤ آج تو نے سیکھا کیا ہے، مجھے پنجابی میں بتاؤ کہ آج تمہیں سمجھنے کو کیا ملا ہے. اور ان کو جوڑے رکھیں. جب سے نیوکلیئر سسٹم آیا نا اس میں کیا ہوتا ہے وہ لے کے باہر چلے جاتے دونوں، وہ ماں باپ، وہ دادا دادی، نانا نے، جہاں سے ویلیوز آتی تھی، ساری چیزیں آتی تھی، زبان آتی تھی، وہ تو ویسے منقطع ہو گیا سلسلہ. چلو وہ تو جو ہو گیا، لیکن ٹریننگ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ وہ ایسے کریں. لیکن میرا نہیں خیال کہ مائیں یہ سن کر بھی ایسا کرنا چاہیں گی کہ ہمارا بیٹا جو ہے، بچہ جو ہے وہ پنجابی بولے. ہم تو کہہ سکتے ہیں، دیکھیں آپ ہم دعوت دے سکتے ہیں، ہدایت تو میرے اللہ نے دینی ہے. آپ ہم یہی کام کریے، دعوت کا کام ہے نا جو ہم بیٹھے کر رہے ہیں. ہم نے بتایا کہ روز جب بچہ واپس ہے اس سے پوچھے پتر کی تو سکھیا، جب وہ کہیں گے میں ایسے سکھیا تو کہ میں 10 ہونہور کی تو سکھیا. جب وہ اس زبان کو اسی طرح سے استعمال کرنا ہے انہیں پتہ ہوگا، اور یقین کیجئے کانسیپٹ آتا ہی مادری زبان میں. اور میرے خیال میں اگر آپ کی چلیں ٹھیک ہے ہم مان لیتے ہیں، فار اے مومنٹ ہم مان لیتے ہیں کہ انگریزی زبان بھی آنی چاہیے کیونکہ آپ نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے، لیکن اگر آپ ٹائم دیتے ہیں انگریزی کو تو پھر اتنا ہی ٹائم آپ دوسری زبانوں کو بھی، اپنی قومی زبان کو بھی، اپنی مادری زبان کو بھی دیا جائے، تاکہ ایک بچہ جو ہے وہ مختلف زبانوں میں جو ہے وہ
परफेक्ट जो है वो हमें दिखाई दे, और वैसे भी जिस इंसान को भी ज़्यादा ज़ुबानें आती हैं उसका दिमाग वैसे ही बहुत अच्छा होता है। सो आप इस तरीके से अगर आप अपने बच्चे को मुख्तलिफ ज़ुबानों में होशियार करेंगे, उसको सिखाएंगे, तो ये आपके बच्चे की ओवरऑल वेल बीइंग के लिए भी एक्चुअली में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा, दिमागी सेहत के लिए भी, तेज़ करने के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। बहुत शुक्रिया आपने हमें शो में ज्वाइन किया। व्यूअर्स, अभी एक ब्रेक, आपसे मुलाकात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आप सबका आज का दिन कैसा रहने वाला है ये बताने के लिए हमारे साथ टैरो कार्ड रीडर इरिज हमाद इस वक्त शो में मौजूद हैं, और आप सब भी शो में लाइव कॉल्स करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच इरिज फॉर बीइंग विद अस। सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम कैप्रिकॉर्न्स। आज कैप्रिकॉर्न वालों का दिन, कार्ड्स की एनर्जी क्या कहती है? देखते हैं कि आज कैप्रिकॉर्न वालों का दिन कैसा गुजरेगा। आज कैप्रिकॉर्न वालों का दिन कैसा गुजरता हुआ नज़र आता है। तो कैप्रिकॉर्न वाले एक तो जज्बाती नहीं होना, गुस्से पे कंट्रोल करना है और चीज़ों को बिल्कुल हल्का सरेंडर करना है अल्लाह ताला के आगे। जब आप अपने आप को स्पुर्द कर देंगे, अल्लाह के हवाले कर देंगे, तो चीज़ें आपकी ऑटोमेटिकली बेहतरी की तरफ चली जाएंगी। बिल्कुल ठीक हो गया। सो कैप्रिकॉर्न्स वालों ने अपने मामलात अल्लाह के हवाले कर देने हैं। वैसे भी आपको सबको चाहिए कि अपने मामलात अल्लाह के हवाले किया करें, और चीज़ें जो हैं वो बहुत अच्छी भी हो जाती हैं। अच्छा जी, एक्वेरियस, आज का दिन कैसा रहेगा? एक्वेरियस वालों का देखते हैं कि आज का दिन कैसा गुजरता हुआ नज़र आता है। एक्वेरियस वालों का आज का दिन कैसा, कोई लीगल एग्रीमेंट हो सकता है, डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर काम होगा, और कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी इनको आज के दिन मिल सकती है अल्लाह ताला की तरफ से। लेकिन सब्र के साथ और पेशेंस रख के इन्होंने एग्रीमेंट वगैरह ध्यान से साइन करना है। स्पाइसेस, आज का दिन, स्पाइसेस, बुर्ज हौत वाले देखते हैं कि स्पाइसेस वालों का आज का दिन कैसा गुजरता हुआ नज़र आता है। स्पाइसेस वालों को नया काम आ सकता है। पुराने काम अगर स्टक थे इनके, तो आज बेहतरी के मामलात इनको नज़र आ सकते हैं। और इसके साथ साथ चीज़ें जो हैं जो इनकी डिस्टर्ब हुई थी या रुकी हुई थी या ख़त्म होने की बिल्कुल एज पे आई हुई थी, तो वो दोबारा से एक रीबर्थ, इनका साइकिल जो है वो रीस्टार्ट हो सकता है। बिल्कुल ठीक हो गया। वसीम लाइव कॉलर हमारे साथ हैं। वसीम, क्या जानना चाहेंगे आप? जी, मैं ये जानना चाहूँगा, मेरी ना शादी है, रिश्ता देखा है हमने। अच्छा, रिश्ता देखा और शादी है जी, मतलब पसंद आ गया, उनको भी आ गया, हमें भी आ गया, लेकिन उसका नाम है इकरा, मेरा नाम है वसीम। सितारा जानना था मैंने। सितारा, यानी आपस में इकरा और वसीम कंपैटिबिलिटी कैसी रहेगी? कैसे रहेंगे कंपैटिबिलिटी? अब आपने रिश्ता कर लिया तो ये तो रिश्ते से पहले पूछने वाली बातें होती हैं। वसीम और इकरा की कंपैटिबिलिटी देख लेते हैं कि कैसी रहेगी। वसीम और इकरा की कंपैटिबिलिटी कैसी रहेगी? बड़ी ज़बरदस्त और बहुत अच्छा रिश्ता है ये। और मैं ये समझता हूँ कि अगर तो इनकी शादी होती है इंशाल्लाह ताला, तो इन लोगों को बाहर सेटल हो जाना चाहिए। बिल्कुल ठीक हो गया जी। एरीज कार्ड्स की एनर्जी क्या कहती है? बुर्ज हमल वाले एरीज वालों की एनर्जी जो है वो क्या कहती है? तो एरीज वालों को नया काम आ सकता है। चीज़ें जो हैं फाइनलाइजेशन की तरफ जाते जाते एकदम से टेम्पररी सा डिले आएगा, लेकिन आपने उदास नहीं होना, मायूस नहीं होना, घबराना नहीं है। बिल्कुल ठीक। टॉरस वालों का आज का दिन कैसा रहने वाला है? कार्ड्स क्या कहते हैं? टॉरस जिद्दी है, बड़ा साइन, अर्थ साइन है। कैप्रिकॉर्न बहुत जिद्दी स्टार है। वो भी अर्थ साइन है, और अर्थ साइन जिद्दी होते हैं, स्टबर्न होते हैं, क्योंकि कुछ क्वालिटीज़ इस तरह की होती हैं उनमें जो थोड़ी सी रिजिडनेस उनमें आई होती है। लेकिन हम टॉरस वालों को देखते हैं, टॉरस वाले अपने कामों के हवाले से जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बड़े कामों में हाथ डालें आज के दिन, और मशवरा ज़रूर करें, एडवाइस अपने बिज़नेस से रिलेटेड या करियर से रिलेटेड अपने किसी दोस्त या कोलीग से ले सकते हैं। जॉब अगर आप स्किप करने का सोच रहे हैं तो अभी मत कीजिएगा जब तक आपकी बैकअप ऑप्शन ना मिले। बिल्कुल ठीक हो गया। खुर्शीद हमारे साथ हैं। खुर्शीद, क्या मालूम करना चाहेंगे आप? प्लीज आवाज जी, मैं मालूम अपना कारोबार करना चाहता हूँ, तो मैं अपना कारोबार के बारे में मालूम करना चाहता हूँ। खुर्शीद अपने कारोबार के हवाले से जानना चाहते हैं। खुर्शीद अपने कारोबार के हवाले से क्या सूरत हाल है? खुर्शीद के कारोबार की सूरत हाल क्या है? तो सूरत हाल ये है कि इन अल्लाह ताला ने इनको दिमाग जो है वो बड़ा तेज़ दिया, और अगर ये 3 से 4 काम करने का सोच रहे हैं तो अप्रैल का महीना इनके लिए सूट करेगा। और
शुरू में जो इनका प्रॉफिट होगा या जो इनके माली मामलात होंगे वो थोड़े से स्लो होंगे, लेकिन आगे जाके जो है वो बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। अगर ये 3 से 4 काम करने का सोच रहे हैं तो ये 4 काम इकट्ठे भी कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। जेमिनाई वालों का आज का दिन कैसा रहने वाला है? जेमिनाई वालों का देखते हैं कि आज का दिन कैसा रहेगा। जेमिनाई वालों का आज का दिन कैसा गुजरेगा, और बड़ी सॉलिड पोजीशन पे बैठे होंगे और अपने मामलात के हवाले से जो इनकी पेमेंट्स स्टॉक थी या इनके मामलात डिसाइड नहीं हो पा रहे थे, तो उसमें जो है वो बेहतरी आना आज के दिन शुरू हो जाएगी। ख़ास तौर पे 4 बजे से लेके 5 बजे का जो वक्त होगा वो इनके लिए सूट करेगा। कैंसर वालों का आज का दिन, कार्ड्स की एनर्जी क्या कहती है? कैंसेरियंस की आज की एनर्जी जो है वो देखते हैं कि क्या नज़र आती है। कैंसेरियंस वाले सेम एनर्जी आई है, जेमिनाई जैसी आई है, और मैं ये समझता हूँ कि फेवरेबल जो टाइम है इनका वो 3 से 7 बजे के बीच में। अगर ये 3 से 7 अपना कोई भी काम या पेमेंट रिलेटेड मैटर्स अपने सॉर्ट आउट करें तो इनको अल्लाह ताला कामयाबी दिलाएगा। जाहिद हमारे साथ लाइव कॉलर है। जाहिद, क्या मालूम करना चाहेंगे आप? देखना चाह रहा हूँ मेरा दिन कैसा गुजरेगा और अगला कैसा जाहिद का आज का ये दिन और आने वाला जो दिन है वो कैसे रहेगा? जाहिद का आज का और आने वाले दिन जो है वो कैसे गुजरेंगे। जाहिद के आज और आने वाले दिन कैसे गुजरेंगे। एक तो जाहिद जो है वो अपने मामलात को हिडन रखे, हर किसी से डिस्कस मत करे, और अगर ये जॉब स्किप करने का सोच रहा है या कोई काम स्टार्ट करने का सोच रहा है तो चुपचाप पहले उसकी फाउंडेशन बनाए और उसके बाद फिर लोगों को बताए, क्योंकि जिस काम में भी ये हाथ डालेगा इसको कामयाबी अल्लाह ताला की तरफ से मिलेगी। लियो वालों का आज का दिन कैसा रहेगा? लियो वालों का देखते हैं कि आज का दिन कैसा नज़र आता है। लियो वालों का आज का दिन कैसा नज़र आता है, तो लियो वालों को अपनी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करनी चाहिए, अपना पेपर वर्क। अगर ये वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं या बाहर जाने का सोच रहे हैं या जॉब स्किप करने का सोच रहे हैं, तो प्रोज एंड कॉन्स इनको दोनों तरीक़ों से लेकर चलना पड़ेगा आज के दिन। बिल्कुल ठीक हो गया। अली अब्बास हमारे साथ हैं। अली, आप क्या मालूम करना चाहेंगे? जी मैं कॉल ड्रॉप। अब हम बात करेंगे वर्गोस की। वर्गो वालों का आज का दिन कैसा रहेगा? बुर्ज सुमला वालों का देखते हैं कि आज का दिन कैसा गुजरता हुआ नज़र आता है। बुर्ज सुमला वाले आज के दिन नया काम आएगा, फैमिली रिलेटेड मैटर्स। अपनी फैमिली को टाइम ज़रूर दें, क्योंकि फैमिली आपकी शिकवा ज़रूर करती है कि आपको अपने बिज़ी स्केजुअल में से टाइम निकाल कर अपने घर वालों को टाइम देना पड़ेगा। और अगर आप ट्रैवल करने का सोच रहे हैं तो अभी वेट कर लें, क्योंकि ट्रैवल अभी आपको सूट नहीं करेगा। तमानिया हमारे साथ हैं, क्या जानना चाहेंगी आप? मैं अपने बारे में जानना चाहूँगी, अपने बारे में। जी, आपका आज का दिन कैसा रहेगा? तमानिया का आज का दिन कैसा रहेगा। तमानिया का आज का दिन कैसा रहेगा। गुस्से पे कंट्रोल कीजिएगा, मायूस मत होइएगा। जो एकदम से आपको उदासी का एक अटैक आता है, उसमें शैतान, जहाँ पे मायूसी होती है वहाँ पे शैतान का हमला जो है वो ज़्यादा प्रोमिनेंटली हो रहा होता है, तो उससे आप परहेज़ कीजिएगा। और अगर आप काम करना चाह रही हैं या अगर आप सीवीज़ वगैरह अप्लाई करना चाह रही हैं जॉब के लिए, तो आज का दिन बेहतरीन है आपके लिए। बिल्कुल ठीक हो गया। हमारे साथ जनाब एक और लाइव कॉलर मौजूद है, जाहिद। जाहिद, क्या मालूम करना चाहेंगे आप? मेरा अगला सफ़र कैसा गुजरेगा और आज का दिन कैसा है? आज का दिन, आने वाले दिन कैसे गुजरेंगे जाहिद के? जाहिद के आज का दिन और आने वाले दिन कैसे गुजरेंगे। जाहिद के क्या सूरत हाल रहेगी। जाहिद जो हैं वो अगर इनकी हेल्थ के इश्यूज़ हैं और इनको डाइजेशन प्रॉब्लम है, तो ये वॉक ज़रूर करें आने वाले दिनों में। सुबह उठें, जॉगिंग करें, वॉक करें, योगा करें, मुराकबा करें, ताकि इनके एक तो हेल्थ मैटर्स भी इम्प्रूव हो और मेंटली अगर ये डिप्रेशन का शिकार है तो वो भी बेहतरी आएगी। अजहर हमारे साथ एक और लाइव कॉलर मौजूद है। अजहर, क्या मालूम करना चाहेंगे आप? हेलो जी अजहर, क्या मालूम करना चाहेंगे आप? जी, आज का जो दिन है वो कैसा गुजरेगा और हमारा जो सितारा है वो उसका लकी नंबर क्या है? आपका सितारा कौन सा है? जी लियो। नहीं, डेट ऑफ बर्थ बता दें अपनी। 31/2/2003। 31/2/2003। दूसरे महीने में तो 31 होता ही नहीं है। दूसरे महीने में तो 31 होता ही नहीं है। बहरहाल अजहर का 31/3। 31/3 ओके। ये इनका है आपका पाइसेस या एरीज।
ایریز ہے، ایریز ہے کیونکہ 25 آنورڈز ٹھیک ہے ایری سٹارٹ ہو جاتا ہے. اور ازر کا آج کا دن کیسا رہے گا؟ ازر کا آج کا دن کیسا اور رہے ان گا؟ کا لکی نمبر کیا ہے؟ اور ایریز کا ویسے لکی نمبر 7 ہوتا ہے. ازر کا اگر نام کے حساب سے دیکھیں تو ان کا لکی نمبر 3 بنتا ہے. ٹھیک ہے. اور آج کے دن یہ کنفیوژن کا شکار رہیں گے، کنفیوز رہیں گے اپنے معاملات کو لے کر. دماغ ان کا معوف ہو جاتا ہے جب بھی یہ کسی کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں. اس لیے کوشش کریں کہ یہ پانی پکڑیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 41 ٹائمز پانی پر دم کر کے پئیں تاکہ ان کو تھوڑا سا ریلیف ملے دماغی طور پر. ٹھیک ہو گیا جی. کاشف ہمارے ساتھ ہیں، راشد ہمارے ساتھ ہیں. راشد کیا معلوم کرنا چاہیں گے آپ؟ راشد اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو بتائیے گا آپ نے کیا جاننا ہے؟ میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں اپنی زندگی کے بارے میں کہ آج کا دن کیسا ہوگا میرے لیے. اپنی زندگی کے بارے میں جانتے ہوئے آج کا دن کیسا رہے گا راشد کا؟ راشد کا آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آئے گا؟ راشد کا آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آئے گا؟ راشد اپنی صحت کا خیال رکھیں اور جو آپ نیگیٹو سوچیں آپ کو آتی رہتی ہیں اس کو کنٹرول کریں، کیونکہ آپ کے کام تبھی رکتے ہیں جب آپ نیگیٹو سوچتے ہیں اور اوور تھنکنگ کرتے ہیں. کیونکہ جب چین آف تھاٹس آپ کا سٹارٹ ہوتا ہے تو وہ کرتے کراتے بہت مایوسی کا عالم جو ہے وہ آپ کے اوپر طاری ہو جاتا ہے. تو اس سے پرہیز کیجیے. علی عباس ہمارے ساتھ ہیں، کیا معلوم کرنا چاہیں گے علی آپ؟ جی میں اپنے کاروبار کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں. میرا کاروبار ٹوٹلی بند ہو گیا ہے. اور دوسری بات میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں میم کہ لوگوں سے اتنی وفاداری کرتا ہوں تو وہ بے وفائی ملتی ہے، یہ بھی ہے، یہ کیا وجہ ہے؟ لوگوں کے بڑے کام آتے ہیں لیکن لوگوں سے بے وفائی ملتی ہے علی عباس کے ساتھ اور کاروبار بند ہے، معاملات کیسے رہیں گے؟ کیا معاملات ہیں علی عباس؟ علی عباس آپ دل برداشتہ نہ ہوں. اگر آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے باہر جانے کا سوچ رہے ہیں تو ابھی ویٹ کر لیں. آپ یہیں پر لڑیں اور آپ لڑ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک حوصلہ دیا ہوا ہے، بہادری دی ہوئی ہے، تو اس کو آپ یوز کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اپریل آنورڈز جو معاملات ہیں ہر کسی کے ساتھ، آپ کے کاروباری معاملات اور آپ کے لوگوں کے ساتھ معاملات، وہ ٹھیک ہو جائیں. لبرا والوں کا آج کا دن کیسا رہنے والا ہے؟ لبرا والوں کو دیکھتے ہیں کہ آج کا دن کیسا نظر آئے گا. لبرا والوں کا آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آتا ہے؟ تو بہت بڑی اپرچونٹی ملے گی لبرا والوں کو آج کے دن. اور اگر یہ لوگ ٹریول کرنے کا سوچ رہے ہیں تو ضرور کیجیے گا کاموں کے حوالے سے. اسکارپیو کا دیکھتے ہیں کہ آج کا دن کیسا گزرے گا. اسکارپیو کا آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آتا ہے؟ تو ایگریمنٹ سائن ہو سکتا ہے اور جو کام آپ کا ڈیلے ہو رہا تھا آج کے دن سے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا اور آپ کو پیسے بھی ملیں گے. لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ ہم بات کریں گے سیجیٹیریس کی کیسا رہنے والا ہے آج کا دن. سیجیٹیریس کا دیکھتے ہیں کہ آج کا دن کیسا رہے گا. سیجیٹیریس والوں کا آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آتا ہے؟ تو سیم اسکارپیو والی انرجی اور آج کے دن آپ کو اپنے معاملات بڑے کاموں میں ہاتھ ڈالیں اور نئے لوگوں سے رابطہ کریں اور اپنے کاموں کے لیے جتنی زیادہ محنت ہو سکتی ہے کریں کیونکہ اس کا پھل آپ کو اللہ تعالیٰ دیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. سو جناب ہم نے جانا کہ آپ سب کا آج کا دن کیسا رہنے والا ہے. اسی کے ساتھ ہی ویورز ہمارا شو جو ہے وہ اختتام پذیر ہوا. تھینک یو سو مچ ارج فار بینگ ود اس. ویورز آپ سے ملاقات کریں گے اپنے نیکسٹ. بہت خیال رکھیے گا اپنا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.